जाएं हुजूर अलैहिस्सलाम का बचपना किस तरह गुजरता है। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदा हलीमा सादिया कहती हैं कि अरब का दस्तूर था, अरब के अंदर दस्तूर था कि बच्चों को देहात के माहौल में रखा जाता था, क्योंकि शहर के अंदर वो माहौल नहीं होता था जो देहातों में। आप कभी शहर से निकलकर, कभी कभी हम लोग भी बयान के लिए किसी देहात में जाते हैं तो दिल कहता है कि कुछ दिन यहीं रह जाएं, क्योंकि मालेगांव में जो है वो कारों की आवाज़ है, बाइक की आवाज़ है, लुम की आवाज़ है, चिल्लम चिल्ली है, चीख पुकार है, ये सब है। देहात का माहौल पुरसुकून, इत्मीनान बख्श, सीधे साधे लोग, भोले भाले लोग, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे लोग होते हैं ना। अल्लाह अकबर। तो कभी कभी दिल चाहता है कि वहाँ रुक जाएं, फिर वहाँ के जानवर, वहाँ के परिंदे, वहाँ के फूलों की खुशबू और वहाँ के चंद मकानात और खुला खुला माहौल, वहाँ की ठंडी ठंडी हवाएं, वहाँ की ठंडी ठंडी फजाएं, तो देहात अच्छा अच्छा लगता है। इसी तरह अरब के लोग चाहते थे कि अपने बच्चों को सेहतमंद रखने के लिए वो अपनी बीवियों का दूध पिलाने की बजाय वो दाइयों का दूध पिलाते थे, इसलिए कि जो औरत दूध पिलाती है उसकी सेहत में कमजोरी आती है, तो जल्दी से औरत बीवी उनकी खिदमत के लिए तैयार हो जाए। तो वो लोगों का यहाँ रिवाज था, एक तो ये कि वो देहात के अंदर दाइयों का दूध पिलाए, दूसरी चीज देहात के अंदर मुशक्कतें और मेहनतें बहुत होती है, तो वो चाहते थे कि हमारे बच्चे पुरमुशक्कत जिंदगी गुजारें ताकि उनकी हड्डियां मजबूत हो जाए। इसीलिए डॉक्टर इकबाल कहते हैं मर्द का जिस्म नरम नाजुक अच्छा नहीं लगता, मर्द का जिस्म जो है वो ताकतो तवाना और सख्त और मजबूत अच्छा लगता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, नाजुक जिस्म तो औरतों के हुआ करते हैं, मर्दों का जिस्म ताकतवर हुआ करता है। अल्लाह अकबर। तो वो लोग ये चाहते थे कि देहात की दौड़ धूप के अंदर हमारे बच्चों की हड्डियां मजबूत होगी। तीसरी चीज ये है कि देहात वाले जो है वो जबान फसीह बोलते थे, यानी कि ज्यादा बेहतर कलाम करते थे, आजकल के देहातियों की तरह नहीं। इस तरह की बहुत सारी वजूहात थी। तो उस वक्त ये था कि औरतें देहातों से आती और मुख्तलिफ मौसमों में आती और बच्चों को लेकर के जाती। हलीमा सादिया कहती है कि मेरा ताल्लुक कबीला हवाजन से था, और ये जो हलीमा थी ये मजहब के एतबार से ईसाई मजहब रखती थी, ये बनु हवाजन से ताल्लुक रखती थी और ये सादिया कबीले से ताल्लुक रखती थी, और इसका नाम हलीमा था। हलीमा कहती हैं कि हम लोग मौसम के एतबार से, चूंकि बहुत कहत साली हमारे देहात में थी, इतना कहत था कि औरतों के सीने खुश्क हो गए थे और जानवर चलने के काबिल न थे। हम लोगों ने सोचा कि चलो मक्का शहर जाएंगे, वहां से बच्चे लाएंगे और बच्चों पर जो उजरत मिलेगी उससे हम अपना गुजारा करेंगे। हम पहुंचे, आप बड़ी मशहूर रिवायत है, मैं उसकी तरफ तफसील में नहीं जाता। हलीमा सादिया कहती हैं मेरी सवारी कमजोर थी, बैठ बैठ जाती थी। काफले वालों ने मुझे कहा हलीमा हम तेरे लिए रुक नहीं सकते, इसलिए हम चले, और वो छोड़कर मुझे चल दिए। वो पहले पहुंचे, पहले पहुंचने के बाद उन्होंने मालदार घरानों के बच्चे ले लिए, और उसके बाद जब वो लेकर के निकलने लगे तब मैं अपनी ऊँटनी को लेकर, अपनी सवारी को लेकर के चली। मेरा जो काफला था वो 4 नफरी काफला था, एक मेरा शौहर, एक मेरा बेटा अब्दुल्ला जो मेरा दूध पीता था, एक मेरी बेटी शीमा। इस तरह से ये 4 नफरी काफला जब मक्के की जमीन पे कदम रखता है, चेहरे पीले पीले थे, आंखें अंदर अंदर को थी, कपड़े फटे पुराने थे, गुर्बत जाहिर थी, इसलिए पहले लोग बच्चे तो दे ही चुके थे, लेकिन जो बचे कुछ बच्चे थे वो अपनी गुर्बत की वजह से कोई देने के लिए तैयार न था। आखिरकार जो लोग आए वो ले गए। उसके बाद मेरी मुलाकात अब्दुल मुत्तलिब से हुई। अब्दुल मुत्तलिब के बारे में मुझे पता चला कि इनके यहाँ एक पोता है और उनके यहाँ एक बच्चा है, मैं वहां जाकर के मांग लाऊं। अब्दुल मुत्तलिब से मेरी मुलाकात हुई। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा तेरा नाम क्या है? मैंने कहा हलीमा। तेरा कबीला क्या है, किस कबीले से तेरा ताल्लुक है? मैंने कहा बनु साद से। कहा अच्छा, साद मतलब नेक, हलीमा और हिल्म यानी कि नेकी और हिल्म जहां दोनों हो जाए तो मेरे बच्चे को वही दूध पिलाएगी। और आप फरमाते हैं लेकिन हलीमा सुन ले कि मेरा बच्चा यतीम है, मेरा पोता यतीम है, बहुत ज्यादा इनाम और इकराम न मिलेगा। मैंने अपने शौहर से मशवरा किया, एक काम करते हैं, देखो जी हम खाली खाली जाएं, लोग अपना मजाक उड़ाएंगे, तो एक काम करते हैं, यतीम बच्चा
ہی لے کر کے چلتے ہیں، خالی جانے سے اچھا ہے کہ یتیم لے جائیں تاکہ لوگ مذاق نہ اڑائیں۔ اللہ اکبر، میرے شوہر نے مجھے خوشی سے اجازت دے دی، ٹھیک ہے۔ عبد المطلب نے کہا چلو، لیکن حلیمہ سنو، میرا جو پوتا ہے نا وہ ہر ایک کا دودھ نہیں پیتا، پہلے میں دیکھوں گا وہ تیرا دودھ پیے گا تب تیرے سپرد کروں گا، ورنہ میں یوں ہی تیرے سپرد نہ کروں گا۔ حلیمہ کہتی ہے کہ میرے سینے تو خشک تھے، میرا بچہ پوری رات روتا تھا، اس کو خود کو دودھ میسر نہ آتا تھا، لیکن میں نے یہ سوچا کہ چلو اب تقدیر کے ہاتھوں، یا تو جیتیں گے یا تو ہاریں گے، اب جتائے گی تو تقدیر، ہرائے گی تو تقدیر۔ جیسے ہی میں نے آمینہ کے مکان میں قدم رکھا تو میں نے کیا دیکھا، ایک سفید کپڑے میں محمد کو لپیٹا گیا تھا۔ محمد کو سفید کپڑے میں لپیٹا گیا تھا۔ میں حضور علیہ السلام کا نام بار بار محمد نہیں کہنا چاہتا، کیونکہ میرا مسلک ادب ہے، ہم القابات سے حضور کا نام لیتے ہیں، لیکن یہ بات میں حضرت حلیمہ کی نقل کر رہا ہوں، تو اب حلیمہ جو کہتی ہے میں انہی کی بات نقل کروں گا۔ جب میں اپنے طور پر آقا کا نام لوں گا تو پھر انشاءاللہ القابات کے ساتھ لوں گا۔ میں حلیمہ کے جملے اس لیے نقل کرنا چاہتا ہوں تاکہ مکمل حلیمہ کی بات آپ کے سمجھ میں آ جائے۔ حلیمہ کہتی ہے، کیونکہ ابھی اس کو پتا نہیں ہے کہ یہ نبی ہے، یہ رسول ہے، سید الانبیاء ہے، امام الانبیاء، اس کو پتا نہیں ہے، وہ تو بس اتنا جانتی ہے یہ عبداللہ کا در یتیم ہے، یہ عبد المطلب کا پوتا ہے، یہ آمنہ کا بیٹا ہے، یہ ابو لہب کا بھتیجا، یہ جو ہے ابو طالب کا بھتیجا، اس کو اتنا ہی معلوم ہے، اس سے زیادہ اس کو کچھ نہیں پتا ہے۔ حلیمہ کہتی ہے جب میں محمد سے ملنے کے لیے گئی تو ایک سفید کپڑے کے اندر ان کو لپیٹ کر کے رکھا گیا تھا، اور نیچے ہرے رنگ کی سبز چادر بچھی ہوئی تھی، اور وہ اس میں سو رہے تھے۔ میں نے اتنا خوبصورت بچہ، اتنا حسن والا بچہ اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں بہت سے بچوں کو دودھ پلا چکی تھی، لیکن اتنا حسن والا بچہ میں نے کبھی نہیں۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہے میں نے ہاتھ رکھا، آنکھیں کھول کر حضور نے مسکرا دیا، حضور مسکرائے، کہتی ہے میں تو بل جانے کو جی چاہا، میں نے اٹھایا محمد کو، ان کی امی کی اجازت کے بغیر اٹھایا، اس لیے کہ ہنسے کیا، گویا کہ میرا دل چھین لیا، گویا کہ میرا دل لے لیا، اب میرے پہلو میں میرا دل نہ رہا، گویا کہ میں محمد کی غلام ہو گئی۔ میں نے اٹھایا، محمد کو سینے سے لگایا، میرے سینے خشک تھے، اس لیے کہ میرا بیٹا پوری رات روتا تھا، اس کو دودھ پینا نصیب نہ ہوتا تھا۔ جیسے میں نے محمد کو سینے سے لگایا، محمد کا سینہ میرے سینے سے مل گیا تو میرے سینے کے اندر دودھ کی نہر جاری ہو گئی۔ محمد ہمارے نبی کا بچپن، یہ اللہ وہ بچپنے کی فبن، اس خدا باتی صورت پہ لاکھوں سلام۔ کہتی میرا سینہ دودھ سے بھر گیا۔ اللہ اکبر۔ حلیمہ کا سینہ پہلے خشک کیا، پھر دودھ سے حضور کی قدموں کی برکت سے بھر دیا۔ کیوں بھر دیا؟ اے حلیمہ، جب میرا محبوب جوان ہو جائے تو تو کمر پہ ہاتھ رکھ کر یا سینہ تان کر یہ نہ کہنا محمد یاد کر میرا احسان کہ میں نے تجھے دودھ پلایا، اگر دودھ نہ پلاتی تو تو اس طرح جوان ہوتا۔ کیونکہ کبھی کبھی ماں ناراض ہوتی ہے تو کہتی ہے بھول گیا دودھ کا احسان، اگر دودھ نہ پلاتی تو مر جاتا، دودھ نہ پلاتی تو بلکتا، دودھ نہ پلاتی تو تیری ہڈیاں اتنی مضبوط نہ ہوتی۔ اللہ کو منظور نہ تھا کہ میرے حبیب پر کوئی احسان جتائے، اللہ نے قحط مسلط کر کے پہلے حلیمہ کو خشک کیا اور نبی کا سینہ لگنے کے بعد ان کے سینے کو بھر دیا تاکہ حلیمہ کو بتا دے حلیمہ تو میرے محبوب کو نہیں پال رہی ہے، میرا محبوب تو تجھے پالتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ محمد ہمارے، سبحان اللہ، میرے آقا کا بچپنا کیسا بچپنا ہے، کیسا حسین۔ اب حلیمہ کہتی ہے میں نے دائیں طرف سے دودھ پلانا شروع کیا، پیا، میرا بچہ میرا شوہر لے کر کھڑا ہوا تھا، جب بائیں طرف کا دیا تو نہیں پیا، منہ ہٹایا، انگلی کا اشارہ کیا، گویا کہ کہہ رہے ہیں امی میں نے تو پی لیا، اب میرے رضائی بھائی کو بھی پلا دے۔ دائیں طرف سے پیا، بائیں طرف کا کبھی نہیں پیا۔ آج ڈاکٹر کہتے ہیں ماں کے سینے میں دائیں طرف دودھ کم ہوتا ہے اور بائیں طرف زیادہ ہوتا ہے۔ یہ میرا معصوم رسول کا معصوم بچپن ہے کہ کم اپنے لیے پسند کیا، زیادہ اپنے بھائی کو عطا کر دیا، دودھ پیتے بھائی کو عطا کیا۔ تو میرا امام اس منظر کو دیکھ کے پکار اٹھا بھائیوں کے لیے ترک پستہ کریں، دودھ پیتوں کی نسبت پہ لاکھوں سلام۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، انصاف کیا،
آج کل لوگ کہتے ہیں معاذ اللہ اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے. ہم کہتے ہیں ساری دنیا کا مال کھا جانے والوں، اس سے بڑی دہشت گردی کیا ہے؟ ریل منتری گھوٹالہ کرے، کوئلہ منتری گھوٹالہ کرے، سارے منتری گھوٹالہ کرے، اور یہ انصاف کی بات کرنے چلے ہیں. خدا کی قسم یہ میرا نبی ہے، ابھی چند دنوں کا نبی ہے، چند دن ہوئے ولادت کو، اور اپنے دودھ پیتے بھائی کے لیے اس کا حصہ عطا کر کے بتا رہے ہیں کہ میں نے انصاف کا نعرہ بعد میں لگایا ہے، پہلے بھائیوں کو انصاف عطا کیا ہے. یہ اپنے نبی کا بچپن ہے. لیکن مسلمانوں تمہیں معلوم نہیں، تمہیں تاریخ نہیں پتا، کیونکہ پہلے تو تم پڑھتے نہیں، جو بیان کرتا وہاں سننے نہیں جاتے، اور اگر کوئی سننے جاتا ہے تو کچھ لوگوں کو تکلیف ہے، یہ کیوں بیان کرتے ہو، یہ تو ضعیف روایت ہے. ہم نے کہا اچھا تجھے یہی روایتیں ضعیف لگتی ہے، بتا تو صحیح کہ کیا ضعیف روایتیں فضائل اعمال میں مقبول نہیں؟ جب تیری بات آئے تو ضعیف روایتیں بھی مدرسے کے چندے کے لیے، بلکہ اگر ضعیف روایت نہ ملے تو تم اس کو گڑھ بھی لیتے ہو کہ اتنا ثواب اتنا ثواب اتنا ثواب. آپ مجھے بتائیں کیا کوئی حدیث ایسی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جس نے مدرسے میں چندہ دیا وہ جنتی ہو گیا؟ لیکن بتاؤ ممبروں پہ یہ حدیث پڑھی جاتی ہے کہ نہیں پڑھی جاتی؟ کیونکہ رسول اللہ کے دور میں تو ایسا مدرسہ تھا ہی نہیں جیسا مدرسہ آپ کا ہے. نہ مدرسے کے لیے چندہ ہوتا تھا، مدرسے کے طلبہ تو رسول اللہ کے دور میں پیٹ پہ پتھر باندھ کر کے علم حاصل کرتے تھے. بغیر چھت کا حضور کا مدرسہ تھا جس کو صفہ کہتے ہیں، جس چبوترے پہ صحابہ بیٹھ کے علم حاصل کرتے تھے. اور آپ کہتے ہو کہ معاذ اللہ نبی کے لیے تم اس طرح پڑھتے ہو. ہم کہتے ہو جب مدرسے کے لیے پڑھا جا سکتا ہے تو نبی کے لیے تو حدیثیں موجود ہے، اور بیان کرنے والی آمنہ ہے، بیان کرنے والی حلیمہ ہے، بیان کرنے والے عباس ہے، بیان کرنے والے عبداللہ ابن عباس ہے، بیان کرنے والے جناب ابو طالب ہے. ابھی میں آقا علیہ السلام کا میلاد بیان، آقا علیہ السلام کا معصوم بچپن بیان کر رہا ہوں. اللہ اکبر، بھائی کے لیے پستہ ترک کر دیا. اب حلیمہ کہتی ہے میں تو بل بل جانے لگی. اس رات پہلی مرتبہ میرا بیٹا پوری رات سویا، جم کر سویا، کیونکہ جب پیٹ بھرا تو وہ بھی سو گیا، ورنہ پوری رات وہ مجھے ستاتا تھا. قربان. اب حلیمہ کہتی ہے، توجہ سے سنیں میرے نبی کا بچپن، سبحان اللہ، محمد ہمارے. حلیمہ کہتی ہے محمد میرے 2 سال کچھ مہینے رہے، لیکن کبھی بھی بستر پہ پیشاب نہیں کیا، بستر پر پاخانہ نہیں کیا. 2 ٹائم مقرر تھا، 2 ٹائم مقرر تھا. جب حضور کے پیشاب کا وقت ہوتا میں لے جاتی پیشاب کرتے، میں لے جاتی فراغت کرتے. اور حضور علیہ السلام کا سطر اگر کھل جاتا، سطر حیا کے پردے میں عرض کر رہا ہوں، سطر اگر کھل جاتا، بچے 5 سال کی عمر تک ننگے گھومتے ہیں، 3 سال کی عمر تک ننگے گھومتے ہیں. جو کہتے ہیں نبی اپنی طرح، میں ان کو یہ کہنے کی جرت نہیں کرتا کہ آپ بچپنے میں کیسے گھومتے تھے، یہ آپ ہی سمجھ لیں. لیکن جو کہتے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے، ان کو شرم آنی چاہیے نبی ہماری طرح. اللہ اکبر. میرے رسول کے بارے میں حلیمہ کہتی ہے کہ حضور علیہ السلام کا سطر میں نے کبھی نہیں دیکھا، بلکہ میں نے تو یہ دیکھا اگر سطر سے چادر ہٹ گئی تو کوئی ڈالنے والا نظر نہیں آتا تھا، بلکہ چادر خود بخود ان کے سطر پر ڈل جاتی تھی. مطلب یہ کہ فرشتے حضور کا سطر ڈھک دیا کرتے تھے. یہ حضور کا بچپن ہے. آقا پیدا ہوئے تو مختون پیدا ہوئے، یعنی ختنہ کرنے کی ضرورت نہیں. حضور علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو ختنہ شدہ ولادت تھی. اور اس وقت جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو غلاظت میں بھرے ہوتے ہیں نا، یہ کوئی بتانے کی بات نہیں ہے. حضور پیدا ہوئے تو حضور پر غلاظت کا کوئی اثر نہیں تھا، اسی لیے حضور کی پیدائش کے بعد دائیوں نے حضور کو غسل نہیں دیا. حضور کے جسم سے کستوری کی خوشبو آ رہی تھی. یہ میرے رسول کا بچپن ہے. سبحان اللہ. محمد ہمارے، محمد ہمارے بڑی شان والے. سبحان اللہ. میرے آقا کا بچپن کیسا تھا. حلیمہ کہتی ہے کبھی میں نے ان کا سطر نہیں دیکھا، انہوں نے بستر میں کبھی جو ہے پیشاب پاخانہ نہیں کیا. اب حلیمہ کہتی ہے پوری رات ہم جم کر کے سوئے، اطمینان سے سوئے. اور اس کے بعد جب صبح کو اٹھے تو آمنہ نے کہا حلیمہ میرا یہ بیٹا بڑا مسعود ہے، بڑا مبارک میرا بچہ ہے، میں نے پیدائش کے وقت بڑے عجائبات دیکھے ہیں، میرے بچے کا بہت خیال کرنا، میرے بچے کا بڑا خیال کرنا. حلیمہ دیکھ میرے بچے کو بہت
एहतियात से रखना। हलीमा कहती है ठीक है बीबी आमिना, तेरी सारी शर्तें मंजूर है, अब तुझे मजीद कुछ कहने की जरूरत नहीं। मैं तो एक रात में समझ गई कि ये बच्चा कितना बरकत वाला है। मेरा सीना भरा, मेरा पेट भरा, मेरे शौहर का पेट भरा, मेरे बच्चे का, मेरी बेटी का पेट भरा। अब सुबह हुई तो उसके बाद मैंने कहा अब अच्छा मैं चलती हूँ। हलीमा कहती है मैंने सोचा मैं गरीब हूँ, पता नहीं मक्के कब आऊंगी, एक काम करते हैं चलते चलते काबे का तवाफ कर लेते हैं। अल्लाह अकबर। हलीमा कहती है मैंने नन्हे से पैगंबर मोहम्मद को अपनी गोद में लिया और गोद में लेने के बाद मैं काबे का तवाफ करने चली। इस मंजर को मैं तसव्वुर में देख रहा हूँ। आप भी मक्के में आज से 1450 साल पहले, बल्कि 1500 साल पहले मक्के की जमीन पर पहुंच जाए और तसव्वुर में लाए, एक जवान औरत है, एक नन्हे से 8-10 दिन के बच्चे को गोद में लेकर के काबे का तवाफ करने चली है। हलीमा कयामत तक औरतें तवाफ करेगी, कयामत तक मर्द तवाफ करेंगे, कयामत तक बच्चे और बूढ़े तवाफ करेंगे, लेकिन तेरी तरह तवाफ अब कोई नहीं कर सकता, इसलिए कि काबे का काबा तू अपनी गोद में लेकर तवाफ करने चली है। हलीमा की गोद में काबे का काबा है और काबे का तवाफ करने चली है। हलीमा सादिया कहती है जब मैंने काबे का तवाफ शुरू किया तो मेरी आंखें दंग रह गई, मेरी आंखें हैरान रह गई। मैं जैसे जैसे चलती जाती काबे की दीवार मेरी तरफ झुकती चली जाती, काबे की दीवार मेरी तरफ झुकती चली जाती। जरा इश्क में डूब कर कह दे शायद ये निजात का जरिया हो जाए। मोहम्मद हमारे, मोहम्मद हमारे। हलीमा कहती जैसे जैसे मैं जिधर जाती काबे की दीवार झुकती चली जाती। मैं हैरान थी, या अल्लाह ये कैसा बरकत वाला बच्चा है कि काबे की दीवार मेरी तरफ झुकती है। मैंने 7 चक्कर मुकम्मल किए, दिल में ख्याल आया हलीमा तू भी काबे में लगे हुए हजर अस्वद को चूम ले और इस बच्चे को भी जरा बोसा दिलवा दे ताकि बरकत वाले की बरकतें और बढ़ जाए। हलीमा कहती है मैंने चूमने से पहले सोचा इस बच्चे को काबे का हजर अस्वद का बोसा दिलवा दूं। जैसे मैंने सर को सहारा दिया और मैंने कमर को सहारा दिया और मोहम्मद को हजर अस्वद के करीब किया, इससे पहले कि मैं मोहम्मद को हजर अस्वद चुमवा दूं, मेरी आंखों ने क्या देखा, हजर अस्वद अपनी जगह से निकलता है और मोहम्मद के होठों को चूम कर अपनी जगह पर चला जाता है। मोहम्मद हमारे, मोहम्मद हमारे।